औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं आतिफ मजीद। मैं इस वक्त मौजूद हूं रूहानी शख्सियत मिर्ज़ा हाजी हसन बेग साहब के साथ। हाजी साहब से हम बात करेंगे मामला दुनिया के किस तरफ जा रहे हैं, पाकिस्तान के किस तरफ जा रहे हैं और क्या होने जा रहा है पाकिस्तान में, पाकिस्तान के सियासी निज़ाम में। ये 2025 की बात करें, 24 PTI के लिए एक तरह से टफ भी रहा, लेकिन कदर आसान इसलिए हो गया था 8 फरवरी के बाद चीज़ें चेंज हो गई। अब क्या अब भी कुछ चेंज होने जा रहा है या नहीं? इमरान खान की रिहाई को 530-35 दिन हो चुके हैं और ये मामला किस तरफ जाएंगे और कितना अरसा और कैद है जो नज़र आ रही है हाजी साहब को, इसी पे बात करेंगे। अस्सलाम भाई साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। अल्लाह आपको खैर से रखे, सलामत रखे, ज़िंदगी दे, तंदुरुस्ती दे। बेटा आप खैरियत से? बेटा ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। शुक्र। भाई साहब, इमरान खान की कैद को 500 से दिन से ऊपर दिन निकल गए हैं, तो अब 2025 पूरा अगर हम देखें, आपको कोई नज़र आ रहा है इससे पहले रहाई, इसके बाद रहाई? आपने पिछली वीडियो में 31 मई की बात की थी, क्या सूरत हाल देख रहे हैं? बेटा जी बिल्कुल, मैं तो आपको जो पिछले उसमें भी मैंने 31 मई की बात की थी और आज भी वो 31 मई की बात मेरे जहन में बिल्कुल उसी तरीके से है जैसे 1993 के अंदर जो है ना मियाँ साहब को हटाया गया था, ऐसे ही 31 मई को फिर दोबारा उसी तरीके से कोई ना कोई चीज़ होगी। जो भी कोई हुक्मरान आएगा, यानी ये नहीं होंगे जो और आने वाला होगा, चाहे वो कोई भी हो। और अगर ये आए तो ये मुसलमान होकर आ जाएंगे, ईमान लेकर आ जाएंगे, सही तरीके से आ जाएंगे। हमें इस बात से क्या गर्ज है? भाई साहब, आप कह रहे हैं 31 मई को तख्ता उलट दिया जाएगा, हुकूमत अदम एतमाद हो जाएगी? तो पहले पलटा जा सकता है, लेकिन हुक्मरान कोई जो है ना वो 31 मई को दोबारा आ सकता है। यानी कि आप 31 मई 2025 को वज़ीर आज़म ऑफ पाकिस्तान कोई या सदर या कोई ना कोई मेन एक ही ओहदा होगा जिसके ऊपर एक आदमी आ जाएगा, चाहे वो कोई भी होगा। 31 मई को सर पूरा निज़ाम ही चेंज हो रहा है या इंटरनल एक ही आदमी के साथ सारा निज़ाम चेंज हो जाता है? यार कोई ज़रूरी है 600 बंदे को बेचारे को फांसी देनी है? 31 मई की नाज़रीन डेट। भाई साहब, ये बड़े फिर लोग पूछते हैं कैसे आपको नज़र आया, कैसे आपको? भाई मेरे को जैसे अल्लाह तबारक तआला दिखाता, मैं तो उसी के मुताबिक आपको बताता हूँ। मैं अपनी तरफ से सोच के, ना तो कोई मैं पामिस्ट हूँ कि मैं पामिस्टी के हिसाब से देखता हूँ, ना मैं कोई नजूमी हूँ कि मैं नजूमियत के हिसाब से देखता हूँ। मेरे को तो अल्लाह तबारक तआला दिखाता तो मैं आपको बयान कर देता हूँ, और जो चीज़ नज़र आती है वो मैं आपको बयान करता हूँ। जो चीज़ नहीं नज़र आती उसको आप मेरे से 10 दफ़ा पूछते हैं, मैं आपको कहता हूँ बेटा ये मेरे को नहीं नज़र आई है। बिल्कुल सही है। ठीक है। अच्छा हाजी साहब, अगर मैं बात करूं तहरीक इंसाफ की, लास्ट टाइम भी आपने जब हमने वीडियो की तो आपने बताया कि रूहानियत इमरान खान के अंदर तो ज़ाहिर बात है रूहानियत आ गई। हाँ वो तो है, अल्लाह बिल्कुल एक दूसरी जानब से अल्लाह ताला ने करम किया, बिल्कुल यहाँ आ गए, दीन की तरफ आ गए, असल रूहानियत की तरफ आ गए। जी बिल्कुल बिल्कुल। कुछ लोगों ने उसको जोड़ दिया फिर ज़ाहिर बात है बुशरा बेगम के साथ। कुछ लोगों ने कहा जी इनके पास मौकलात हैं, कुछ ने कहा जी बुशरा बेगम के जिन्नात हैं, कुछ ने कहा चिल्ले हैं। ये हाई साहब खान को ताकत कौन सी हासिल है? देखिए बेटा, बुशरा बेगम को मैंने नहीं देखा है, मखलूक़ात को तो मैं भी देखा है, बहुत दफ़ा देखा है, और अब भी जब मर्जी अल्लाह तबारक तआला दिखा देता है। कोई मैं ये थोड़ी है कि मेरे कोई ताबे थोड़ी है मखलूक़ात। मखलूक़ात तो अल्लाह की जाए, हम भी अल्लाह की मखलूक़ात है, ठीक है नहीं। लेकिन अल्लाह ने ये शरफ़ हासिल किया कि हम अशरफुल मखलूक़ात है और वो दूसरी मखलूक़ात होती है। बेशक उनमें ताकत हमारे से ज़्यादा होती है, उनके अंदर कुव्वत समाअत, सोचने की, देखने की, या अल्लाह की तरफ से जो चीज़ हासिल करने की चीज़ है उनके बेशक ज़्यादा है। लेकिन हमें अल्लाह ने अशरफुल मखलूक़ात बनाया है और वो अल्लाह की सिर्फ मखलूक़ात है, उनका अशरफुल मखलूक़ात नहीं कहते। बिल्कुल सही बात। तो अब जहाँ तक बेटा जी इस मुल्क के यहाँ इमरान खान साहब के लिए जहाँ तक मखलूक़ात का ताल्लुक़ है, भाई एक बंदा बैठ के जो है ना कि वो एक ऐसी जगह पे बैठ के जो है ना अपना अल्लाह को याद कर रहा है कि जहाँ, यानी मैं समझता हूँ कि वो लोग वहाँ परेशान हो जाते हैं, रोटी के लिए परेशान होते हैं। मैंने यह जी रोटी मिली, मैंने यह जी रोटी मिली। मैं गुजरांवाले के मुफ्ती जाफ़र साहब मरहूम अल्लाह तबारक तआला उनको दोबारा रहमत में जगह अता फरमाए, वो एक दावत में गए इत्तफाक से वहाँ मेरे को, क्योंकि मेरा उनके साथ बहुत थोड़ा सा अर्सा ताल्लुक़ रहा है, इतना ज़्यादा नहीं रहा। तो एक जगह जो है ना मैं वहाँ उनके साथ दावत में गया, तो वहाँ पे उस बंदे ने उनकी दावत में बहुत बड़ा एहतमाम किया हुआ था, बड़े चरगे वर्गे, रोस्ट ठहरा वगैरह, मच्छी फिश सारा कुछ किया हुआ था। तो मुफ्ती साहब ने उसमें एक बोटी और थोड़ा शोरवा डाल के अपनी प्लेट में और उसमें थोड़ा पानी डाल लिया
اور ڈال کے وہ کھانے لگے. اس نے مفتی صاحب یہ انہوں نے کہا بھائی میں جو چیز میرے کو پسند ہے اور جتنی میں برداشت کر سکتا ہوں اتنی چیز میں نے لے لیا, باقی یہ سب آپ لوگوں کے لیے آپ کھائیں پئیں. اب وہ باقی جو ساتھ ہوتے ہیں گرگے ہمارے جیسے جو جن کو نہیں کوئی ایسی بات ہو, جو صرف جینے کے لیے کھانے کے لیے جیے ہوتے ہیں, تو انہوں نے پھر وہاں پلیٹاں پر کے کھائیاں. مفتی صاحب نے وہی اپنا آدھی روٹی اور اس کے ساتھ وہ تھوڑا شوروا اور پانی اور ایک بوٹی کھائی. تو بیٹا جی عمران خان نے وہاں پہ پتہ نہیں اس کو ایک کیسی روٹی ملتی ہے, باسی ملتی ہے, ٹھنڈی ملتی ہے, جیسی بھی ملتی ہے, لیکن وہ اس کو کھا کے اللہ کی ذات کا شکر ادا کرتا ہے. اور یہ اللہ اگر کسی کو دے یہ صبر تبھی ملتا, ورنہ بندے کے اپنے بس کے اندر کوئی بات نہیں ہوتی ہے. کیونکہ ہم نے اپنے پرانے حکمرانوں کو دیکھا ہے کہ وہ جب ایک دن کے لیے 14 دن جس دن پکڑے جاتے تھے اس سے اگلے دن ہی ان کا بیان آتا تھا کہ سانو آج نان نہیں ملے, سانو آج چھولے نہیں ملے, اسی مر گئے بھوکے, تو سانو اتنے فلانی کلاس نہیں ملی, وہ تھوڑی جناب سانو ساڈے اتنے بیڈ صحیح نہیں ہے, ساڈا اتنے اے سی صحیح نہیں ہے. تو لیکن اس نے 500 دن آپ کہہ رہے تھے ایسے لوگوں کے لیے, تو درویشوں کے لیے تو یار ایسے ایسے بزرگ دیکھے جو 12 سال تک ایسے پڑے رہے, انہوں نے کبھی روٹی کا اللہ سے التجا نہیں کی ہے. اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسمانی کھانے اتارتا ہے, ٹھیک ہے نہیں بات جی, لیکن وہ انہوں نے کبھی اللہ سے شکوہ نہیں کیا کہ اللہ ان کو جو بھی دیتا وہ اسی کے اوپر صبر کرتے ہیں. تو عمران خان کو یہ بات اللہ نے دی ہے کہ وہ یعنی 500 دنوں کے اندر بھی اس نے آج تک میں نے کہیں کوئی خبر ایسی نہیں سنی کہ کسی نے کہا ہو کہ عمران خان کہہ رہا کہ میرے کو روٹی نہیں ملی, میرے کو چاول نہیں ملے, میں نے چھولے نہیں ملے, میں نے فلانی چیز نہیں ملی. یہ اللہ کسی کو صبر دیتا تو آتا, ورنہ نہیں آتا ہے. ان کو تو بیچاروں کو اللہ تعالیٰ جو موجودہ حکمران ہے انہوں نے تو جدوں تک رات نو چاہے پاوے وہ مرغی مری ہوئی جیبا ہوئی ہوئے, جدوں تک 5-10 مرغیاں نہیں کھاتے اس تک انہوں نے صبر نہیں آتا ہے. چاہے یہ اندر ہوں یا باہر ہوں, چاہے یہ اپنا اقتدار میں بیٹھے ہوں چاہے جوال میں بیٹھے ہوں, لیکن یہ گوشت کے تو دشمن ہے. اللہ ان کو زندگی دے, تندرستی دے, خیر سے رکھے, اور اللہ ان کو یہ رزق ہضم کرے جو جائز یا ناجائز جو یہ کھاتے ہیں. تو بہرحال بات یہ ہے کہ وہ عمران خان کا واقعی میں ایسا ایک چمبا ہے کہ ایسے لوگوں کو اللہ تبارک دے. اسی کے ساتھ پھر اللہ تبارک نے جو کچھ بھی اس کے پاس بھیجا. باقی بشرا بیگم کو میں نہیں جانتا ہوں, ہو سکتا اس کے پاس جنات ہوں, ہو سکتا اس کے پاس کوئی مخلوقات ہو, میرے کو نہیں پتا, میں نے اس کو دیکھا ہی نہیں ہے تو میں اس کے بارے میں کیوں بات. ایک دن میں نے اس کی شکل دیکھی جس دن وہ جلوس کے ساتھ جا رہی تھی, ورنہ میں نے آج تک نہ میرے کو کسی کو دیکھنے کی ضرورت ہے, ٹھیک ہے نہیں بات جی. تو بہرحال اللہ تبارک تعالیٰ اپنا رحمت کرے, کرم کرے, اللہ اس ملک کی خیر کرے اور اللہ اس کے مخلص لوگوں کی حفاظت کرے. دیکھیے اگر عمران خان واقعی میں ہی ملک کے لیے مخلص ہے تو آپ کے سامنے اس مخلص پڑے کی جزا اور اس کا رنگ اللہ تبارک تعالیٰ آپ لوگوں کو بہت جلدی دکھا دے گا جیسے ہمیں دکھایا ہے. بس حاج صاحب آپ نے بات کی عمران خان کی, اتنا اللہ پہ یقین ہے, اتنا ہے کہ 500 دن ہو گئے اف تک نہیں کی جی. یہ حاج صاحب کچھ لوگوں کو امید ہوتی ہے کہ ہم اقتدار میں آئیں گے. بڑے سارے لوگ دیکھا کہ ان کو جاب بڑی ساری آفر کی, انہوں نے جاب ریجیکٹ کر دی, لیکن ایک وقت آیا 10-20 سال, کل کو پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہونا, آپ کے ساتھ کیا ہونا, کسی کے ساتھ کیا ہونا. یہ اتنا یقین عمران خان اتنا یقین لیے بیٹھا ہے کہ اس نے واپس آنا ہے عمران خان, بالکل آنا ہے. یہ یقین کیسے آتا ہے عام آدمی میں؟ بھائی یقین دیکھو بیٹا, جب کسی بندے نے کوئی چیزیں پہلے آزمائی ہوتی ہے نا کہ اللہ نے جو چیز ہمیں پہلے دکھائی اور وہ اس طرح پوری ہوئی, تو اس کے بارے میں اگر ہمیں اللہ نے کچھ چیز دکھائی ہے تو ہمیں اس کے اوپر پورا یقین ہے. خان کو کچھ ایسے نشانیاں مل چکی ہیں. دیکھیے بیٹا میرے کو ویسے ہر بندہ جو ہے نا, کئی لوگوں کی شادی جو ہے نا 30-35 40 سال میں ہوتی ہے. وہ لوگ کہتے ہیں میں اپنا کاروبار اسٹیبلش کر لوں, وہ کہتے ہیں میں فلانا کام کر لوں, میں فلانا کام کر لوں. ہماری بھی دل میں کچھ ایسی ہوتی ہیں بات, چل یار بچے کی شادی ہو جائے گی, فلانا کام ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, لیکن اپنی ذات کے لیے ہمیں کوئی فکر نہیں ہے. ہم نے یہاں پہ بھی اللہ اللہ کرنا, لیکن یہاں ڈسٹرب کرنے والے لوگ آتے ہیں. اور لوگوں نے میرے کو کہا جی یہ بھائی میں نے کسی حکومت کے کسی بندے واحد کے خلاف کوئی بات نہیں کی آج تک میڈیا پہ بھی, ٹھیک ہے نہیں, لیکن اگر میرے کو اندر وہ لے جائیں پکڑ کے میرے کو بیٹھنے کے لیے دیں گے, میرے کو تو بہترین وہاں موقع ملے گا اللہ کی عبادت کرنے کا. روٹی تو میں یہاں پہ بھی جیسی کھا رہا ہوں میں وہاں پہ بھی ویسی کھاؤں گا, اور اس کی ذات کا یہاں پہ بھی شکر ادا کروں وہاں پہ بھی شکر ادا کر دوں گا. اگر میرے کو کچی روٹی بھی وہاں پہ ملے گی تو میں وہ کھاؤں گا, بغیر نمک مرچ کے بھی ملے گی میں کھاؤں گا, اور اس کی ذات کا شکر ادا کروں گا انشاءاللہ.
ٹھیک ہے نہیں. جس بندے نے اللہ کے اوپر لو لگا لی ہے وہ عمران خان کو میں اسی لیے پسند کروں کہ اس نے اللہ کے اوپر لو لگا لی ہے اور وہ وہاں چپ کر کے بیٹھا ہوا اور اللہ کے یقین پہ بیٹھا ہوا ہے. عمران خان اللہ کے یقین پہ بیٹھا ہوا. ناظرین یہ یقین دعا کریں اللہ تعالیٰ سب کو یہ یقین دے. اور فی الحال عاطف مجید اور مرزا حاجی حسن بیگ صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد. پائندہ باد، پائندہ باد، پائندہ باد.